बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूँ नज़ारा। रुक करते हैं खबरों का। डायरेक्टर जनरल रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी किंजा मुर्तज़ा की हदायत पर इन्फोर्समेंट स्क्वाड RDA ने कलर रोड रवात रावलपिंडी पर वाक़या सेवर फूड्स के गोदाम को सील कर दिया है। मज़ीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फरूक की इस रिपोर्ट में। डायरेक्टर जनरल रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी किंजा मुर्तज़ा की हिदायत पर इन्फोर्समेंट स्क्वाड RDA ने कलर रोड रवात रावलपिंडी पर वाक़या सेवर फूड्स के गोदाम को सील कर दिया है। तर्जमान RDA के मुताबिक ये कार्रवाई ज़मीन के इस्तेमाल और तमीराती कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जियों की वजह से की गई। नाफिज करने वाली कार्रवाई RDA की जारी मुहिम का हिस्सा है ताकि पूरे शहर में जोनिंग और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क की सख्ती से तामील को यकीनी बनाया जा सके। गोदाम मुनासिब मंजूरियों के बगैर काम कर रहा था और मौजूदा जोनिंग के ज़वाबित की सरी खिलाफ वर्जी कर रहा था। DG RDA किंजा मुर्तज़ा ने कहा कि RDA शहर की तरक्की में कानून की बालादस्ती और नज़्मो नस्क बरकरार रखने के लिए पुरअज़म है। उन्होंने कहा कि हम तमाम तजारती इदारों पर जोर देते हैं कि वो कानूनी तकाज़ों पर सख्ती से अमल करें और कार्रवाइयाँ शुरू करने से पहले ज़रूरी मंजूरी लाजमी हासिल करें। ये फैसला कौन इक़दाम गैर मजाज तजारती सरगर्मियों और गैर कानूनी तमीरात के खिलाफ RDA की ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी को वाज़ा करता है। उन्होंने कहा कि ये कार्रवाई वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की बराह रास्त हदायत पर अमल में लाई गई हैं, जिन्होंने तजावज़ात और गैर कानूनी पेश रफ्त पर ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी को लाजमी करार दिया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि RDA अवाम से भी मुतालबा करती है कि वो तजावज़ात से पाक इलाकों को महफूज रखने में ताउन करें और रावलपिंडी की गलियों को महफूज, ज़्यादा काबिल रसाई और गैर ज़रूरी भीड़ से पाक बनाने में अपना हिस्सा डालें। ऑपरेशन RDA के बिल्डिंग सुपरिटेंडेंट शफीकुर रहमान, बिल्डिंग इंस्पेक्टर शहजाद महमूद, आसिम नवाज, बिल्डिंग सर्वेयर आमिर महमूद मलिक और RDA के दीगर अमले ने किया। कैमरामैन आबिद डार के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन रावलपिंडी। पंजाब पुलिस ने मोहम्मद दानियार राना को नायब ओसी फैसलाबाद से हवालदार प्रमोट कर दिया। इस मौका पर दोस्तों की जानिब से मुबारकबाद देने का सिलसिला जारी है। फैसलाबाद से डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर सैयद शाहरुख मोहम्मद दानियार राना को हवालदार प्रमोट होने पर समाजी हलकों की जानिब से मुबारकबाद। हल्का अहबाब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, हम उम्मीद करते हैं कि ये अपनी खिदमात को इदारे के लिए एहसन तरीके से अंजाम देंगे। वो क्लास सहाबी बरादरी और समाजी शख्सियात समेत शहरों की जानिब से मुबारकबाद देने का सिलसिला जारी है। मोहम्मद दानियार राना की प्रमोशन सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड बन गया। चेयरमैन प्रेस क्लब हेडमनाला सियालकोट ब्यूरो चीफ निजी न्यूज़ चैनल डॉक्टर जुल्फकार अली भट्टी की बेटी, वाइस चेयरमैन हाजी मोहम्मद जावेद इकबाल भट्टी, हाजी मोहम्मद इकबाल भट्टी की भतीजी, समाजी रहनुमा मोहम्मद अरसलान जुल्फकार भट्टी, इंजीनियर मोहम्मद फरहान जुल्फकार भट्टी और मोहम्मद उस्मान जुल्फकार भट्टी की हमशीरा की शादी बखैर खूबी अंजाम पाई। शादी में MPA राना, रिटायर्ड ऑफिसर फेडरल गवर्नमेंट अब्दुल जब्बार भट्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सऊदी अरब के एग्जीक्यूटिव मेंबर मलक राशिद परवेज अवान, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उम्मीदवार चेयरमैन मलक खुर्शीद अहमद अवान, साबिक कौंसलर मोहम्मद आजम भट्ट, मेजर पाक आर्मी खुरम शहजाद, डॉक्टर जहांगीर हुसैन, कैसर मारूफ बिजनेसमैन, हाजी मोहम्मद खालिद महर, हाजी मोहम्मद फयाज महर, चेयरमैन राजपूत इत्तेहाद यूनियन मछराला, डॉक्टर जुल्फकार अली, सीनियर सहाफ़ी अकबर जमील बाजवा, कामरान सुलहरी, सूफ़ी मोहम्मद वारस, निसार अहमद भट्टी, मोहम्मद फाजल गुजरावाला, रिटायर्ड सीनियर हेड मास्टर तजम्मुल हुसैन, समाजी रहनुमा मोहम्मद अकरम ऑफ कोटली लोहारा, शौकत अली भट्टी ऑफ कोटली बहराम, हाजी गुलाम सरवर भट्टी, गुलाम अब्बास भट्टी ऑफ लाडोपिंडी, सियासी समाजी शख्सियात, डॉक्टर सहाफ़ी वकला और मुती तबका से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने कसीर तादाद में शिरकत की। मेहमानों का इस्तकबाल डॉक्टर जुल्फकार अली भट्टी, हाजी मोहम्मद इकबाल भट्टी, हाजी मोहम्मद जावेद इकबाल भट्टी, मुख्तार अहमद भट्टी, जफ़र इकबाल भट्टी, मोहम्मद अरसलान जुल्फकार भट्टी, मोहम्मद फरहान जुल्फकार भट्टी, मोहम्मद इरफान इकबाल भट्टी, सफियान भट्टी और सुल्तान भट्टी ने किया। जबकि शादी में शिरकत करने वाले तमाम मेहमानों ने डॉक्टर जुल्फकार अली भट्टी को बेटी की शादी की मुबारकबाद देते हुए इनकी अज़दवाजी ज़िंदगी बेहतर से बेहतर गुजारने की अल्लाह ताला से दुआ की। इसी तरह ये शादी की तकरीब अपने अख्ताम को पहुंची।
سی پی او راولپنڈی سید خالد حمدانی کی ہدایات کے مطابق تھانہ سول لائن کی چوکی ترک آباد کے انچارج سید ساجد شاہ کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن، ریکارڈ یافتہ ملزم 1460 گرام چرچ کے ساتھ رنگے ہاتھوں گرفتار۔ مزید جانتے ہیں اپنے ایکٹر پرسن ملک احتشام فروغ کی اس رپورٹ میں۔ سب انسپیکٹر سید ساجد حسین شاہ جو کہ ترک آباد چوکی کے انچارج ہیں اور تھانہ سول لائن میں یہ چوکی آتی ہے، انہوں نے یہ ریکارڈ یافتہ منشیات فروش شکیل عابد کو رنگے ہاتھوں 1460 گرام چرچ کے ساتھ پکڑا، اور اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ سی پی او راولپنڈی سید خالد حمدانی کی ہدایات کے مطابق منشیات فروشوں کے خلاف اسی طرح کریک ڈاؤن جاری رہے گا، اور مستقبل میں بھی ایسے منشیات فروش جو کہ ایسے ناسور کو ہماری نسلوں میں پھیلا رہے ہیں ان کے خلاف کارروائیاں ہوتی رہیں گی، اور ایسی کارروائیاں بلا تفریق ہوں گی، چاہے کوئی کتنا ہی بااثر کیوں نہ ہو۔ اگر وہ منشیات فروشی میں ملوث ہے تو اس کو گرفتار کیا جائے گا۔ کیمرامین عابد ڈار کے ساتھ ملک احتشام فاروق، اینکر پرسن راولپنڈی۔ آباد سے خبر شامل کرتے تھانہ صدر کے علاقے میں جعلی پیر کی 14 سالہ بچی سے مبینہ زیادتی، پولیس تھانہ صدر نے مقدمہ درج کر لیا، تاحال ملزم گرفتار نہیں ہو سکا۔ متاثرہ بچی نے اعلیٰ حکام سے انصاف کی اپیل کر دی۔ ہارون آباد میں تھانہ صدر کے علاقے چک 20-3R میں جعلی پیر نے 14 سالہ بچی کو مبینہ طور پر زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ پولیس تھانہ صدر نے متاثرہ بچی کی والد کی مدعیت میں مقدمہ درج کر لیا، لیکن تاحال تھانہ صدر پولیس تاحال ملزم کو گرفتار نہ کر سکی ہے۔ متاثرہ بچی کے والد کی مدعیت میں درج مقدمے کے مطابق میں اور میری اہلیہ گندم کی کٹائی کے سلسلے میں باہر گئے ہوئے تھے۔ ملزم ثناء اللہ جعلی پیر دم کرنے کے بہانے میرے گھر آیا اور بچی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ ملزم ثناء اللہ نے میری بیٹی کے ساتھ پہلے میرے گھر میں زیادتی کی، حالت غیر ہونے پر پھر اپنے گھر لے گیا۔ اپنے گھر میں لے جا کر ملزم جعلی پیر رات بھر میری بیٹی سے زیادتی کرتا رہا۔ متاثرہ بچی نے اعلیٰ حکام سے ملزم کی فوری گرفتاری اور انصاف کی اپیل کی ہے۔ متاثرہ بچی کا کہنا ہے کہ پولیس کی جانب سے میڈیکل آفیسر کو میڈیکل کے لیے درخواست دی گئی تھی، اس کا رزلٹ بھی پولیس کے پاس آ گیا ہے، لیکن پولیس نے ملزم کو ابھی تک گرفتار نہیں کیا۔ دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، جلد گرفتار کر لیں گے۔ ثناء اللہ ساڈے گھر آندا سی، میرے پاپا نے دادی نے دم کر پیر بنیا ہوا سی۔ میرے پاپا نے یہ حرکتاں اچھیاں نہیں لگیاں، پاپا نے منع کرتا ساڈے گھر نہ آئی۔ 2-3 دن ہو گئے پاپا ہونی گھر نہیں سی، کنک وڈن گئے سی، ساڈے گھر آیا میرے نال زبردستی کی ہے، نال پیسے چکے نے، نال سونا چکیا، نال مینوں زبردستی اپنے نال لے گیا۔ اس تو بعد اسی پرچہ دیتا ہے، پولیس والے نے ہلے پکڑیا نہیں انہوں، ہلے سانوں دھمکیاں دین ڈیا، میں تانوں جان تو مار داں گا، اداں کر داں گا، اداں کر داں گا۔ سانوں انصاف چاہیے، پولیس والے انہوں نے پکڑا۔ سندر کے علاقے چلیانہ گاؤں میں ٹی ایل پی رہنما حاجی نواز گڈو کی گاڑی پر نامعلوم افراد کی فائرنگ کے نتیجے میں ٹی ایل پی کے رہنما فیملی سمیت زخمی، نامعلوم افراد کی فائرنگ کے نتیجے میں 6 افراد زخمی ہوئے۔ زخمیوں میں ٹی ایل پی رہنما کی بیوی، بیٹا، بھائی اور 2 گن مین شامل۔ پولیس اطلاع ملنے پر ریسکیو کی ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر زخمیوں کو جناح اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ زخمیوں میں حاجی نواز گڈو کا بیٹا سمیت 2 افراد کی حالت تشویشناک۔ ٹی ایل پی رہنما حاجی نواز پی پی 166 سے ایم پی اے کے امیدوار تھے۔ اطلاع ملنے پر ایس ایچ او سندر باری نفری کے ساتھ موقع پر پہنچ کر کارروائی شروع کر دی۔ محمد حنیف، اون نیوز، کالے کی منڈی۔ خبر شامل کرتے ہیں سانگڑ سے ہمارے نمائندے محمد اختر کی رپورٹ کے مطابق محکمہ اطلاعات سندھ حکومت سانگڑ ڈویژنل کمشنر شہید بے نظیر آباد ندیم احمد آبڑو نے آج ضلع سانگڑ کا دورہ کیا، جس کے دوران انہوں نے RHC جام نواز علی میں پولیو مہم کا افتتاح کیا اور ریلی میں شرکت کی۔ بعد ازاں کیڈٹ کالج جام نواز علی کا دورہ کرتے ہوئے تدریسی عمل کا جائزہ لیا۔ ڈویژنل کمشنر ندیم احمد آبڑو نے RHC جام نواز علی پولیو مہم کا افتتاح کیا اور عملے کو ہدایت کی کہ پولیو مہم کو کامیاب بنانے کے لیے بھرپور محنت کی جائے۔ ضلع کے تمام علاقوں میں پولیو ٹیموں کی رسائی کو یقینی بنایا جائے۔ بعد ازاں کمشنر ندیم احمد آبڑو نے کیڈٹ کالج جام نواز علی میں مڈ ٹیسٹ کے انعامات تقسیم کرنے کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جہاں پہنچنے پر انہیں گیسٹ آف آنر کا اعزاز دیا گیا۔ اپنے خطاب میں کمشنر ندیم احمد آبڑو نے کہا کہ تعلیم قومی ترقی کی کنجی ہے اور ہمیں یقین ہے کہ آج کے نوجوان نسل مستقبل میں ملک کا نام روشن کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ کیڈٹ کالج کا تعلیمی ماحول انتہائی شاندار ہے اور یہاں کے طلباء ملک کے بڑے اداروں میں خدمات انجام دے رہے ہیں، جو ضلع سانگڑ کے لیے باعث فخر ہے۔
अब खबर शामिल करते हैं कराची से, जहां हमारे नुमाइंदे राव इरफान राजा की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान सुन्नी तहरीक कराची डिवीजन के तहत डिस्ट्रिक्ट कोरंगी शाह फैसल कॉलोनी से इसराइल और अमेरिका मुर्दाबाद रैली निकाली गई। रैली की क़यादत नायब सरबराह पाकिस्तान सुन्नी तहरीक मोहम्मद शाहद गोरी, मरकजी रहनुमा आफ्ताब कादरी, उलमा इकराम ने की। रैली से खिताब करते हुए नायब सरबराह पाकिस्तान सुन्नी तहरीक मोहम्मद शाहद गोरी ने कहा कि उलमा इकराम ने जिहाद का ऐलान कर दिया है। रियासत ऐलान करे तो पहली सफ में खड़े होंगे। मजलूम फ़लस्तीन गजा का बच्चा मदद के लिए पुकार रहा है, मगर मुस्लिम हुक्मरान गूंगे बहरे हुए हैं। मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुनीबुर रहमान ने 4 मई को मिलियन मार्च का ऐलान किया। इंशाअल्लाह लाखों लोग मजलूम फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती करेंगे। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक का एक कारकुन मुक़द्दसात इस्लाम की हिफाजत के लिए हर किस्म की कुर्बानी देने को तैयार है। बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद कराने और इसराइल को तबाह बर्बाद करने के लिए हमें अपनी जानों को नजराना भी देने पड़े तो ग्रेस नहीं करेंगे। गजा में इंसानी हकूक़ की पामाली निहत्ते फ़लस्तीनियों पर बमबारी खुली दहशतगर्दी है। इस मौका पर इलामा साजिद महमूद, इलामा सजाद सियालवी, इलामा रफ़ीक अमजदी, इलामा आदल चिश्ती और दीगर भी मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं गुडाब कराची से, हमारे नुमाइंदे आफ्ताब सोलंकी की रिपोर्ट के मुताबिक गुडाब टाउन पिपरी सिंधी गोट में फुटबॉल ग्राउंड पर लगे ठेलों ने ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम कर दिया। कराची मलीर के इलाके गुडाब टाउन के पिपरी सिंधी गोट में फुटबॉल ग्राउंड के अतराफ और सड़कों पर लगे गैर कानूनी ठेलों ने शहरियों की जिंदगी जीर्ण कर दी है। सड़कों पर छोटे बड़े ठेलों की बरमार के बायस ट्रैफिक जाम मामूल बन चुका है, जबकि इस सूरत हाल से सबसे ज़्यादा मुतासर आम शहरी और पब्लिक ट्रांसपोर्ट हो रही है। मकामी अफराद का कहना है कि फुटबॉल ग्राउंड के इर्द गिर्द लगने वाला ये गैर मुनज़्ज़म बाजार रोड को मुकम्मल तौर पर घेर चुका है, जिसकी वजह से ट्रांसपोर्ट को गुजरने में शदीद मुश्किलात का सामना है। मुतअद्दिद गाड़ियों की फिटनेस भी नकारा है, जिससे न सिर्फ हादसात का खतरा बढ़ रहा है बल्कि माहौलियाती आलूदगी में भी इजाफा हो रहा है। अहले इलाका ने मुतल्लिका हुकाम से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर इस गैर कानूनी तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाई की जाए और ट्रैफिक निज़ाम को बहाल किया जाए ताकि आवाम सुकून का सांस ले सके। अब रुक करते हैं शेखुपुरा का, हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ शेख अली रजा की इस रिपोर्ट में। शेखुपुरा पंजाब के सबसे बड़े DHQ अस्पताल में यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन शेखुपुरा की जानिब से DHQ अस्पताल में एहतजाजन OPD को बंद कर दिया गया। शेखुपुरा DHQ अस्पताल के अलावा शहबाज शरीफ मदर एंड चिल्ड्रन अस्पताल में भी डॉक्टरों ने OPD मुकम्मल बंद कर दी। YDA के सदर डॉक्टर तैमूर अहमद समरा का कहना था कि लाहौर में हेल्थ वर्कर्स पर किए जाने वाले तशद्दुद और हुकूमत की जानिब से महकमा सेहत की निजकारी के खिलाफ एहतजाजी हड़ताल की गई है। YDA शेखुपुरा हेल्थ वर्कर्स को कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे और हुकूमत को फौरी निजकारी का अमल रोक कर हमारे मुतालबात पूरे करने होंगे। मुतालबात पूरे न होने तक हड़ताल जारी रहेगी। OPD बंद होने के बायस दूर दराज से आने वाले मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना। OPD बंद होने की वजह से मरीज इलाज मुआवजा के लिए प्राइवेट अस्पताल में जाने के लिए मजबूर हो गए हैं। चाहे उनकी कोई दाद रसी की जाती, उनके साथ कोई मुज़ाकरात किए जाते, उन पे लाठियों और आंसू गैसों के साथ जो बेईमाना तशद्दुद किया गया, उसकी GHA शेखुपुरा सख्त अल्फाज में मजम्मत करता है। और आज का भी हमारा जो एहतजाज है, जिसमें हमारे DHQ और डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा के जितने हेल्थ सेंटर्स हैं वहाँ सबसे लोग आए हुए हैं और इनका यहाँ पे आना इस बात का सबूत है कि इस तशद्दुद और नजकारी को पूरे हेल्थ सिस्टम के जो स्टाफ है उसने मुस्तरद कर दिया है। अब रुक करते हैं शेखुपुरा का, हमारे नुमाइंदे ऑन न्यूज़ शेख अली रजा की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ के विजन के तहत ज़िला शेखुपुरा को खूबसूरत और तजावुज़ात से पाक बनाने के लिए ज़िला इंतज़ामिया मुकम्मल मुतहर्रिक। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट ने इंक्रोचमेंट के खिलाफ जारी ऑपरेशन का जायज़ा लेने के हवाले से शहर के मुख्तलिफ इलाकों का अचानक दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर दिगर ज़रे अफसरान समेत मीडिया नुमाइंदगान भी डिप्टी कमिश्नर के हमरा मौजूद। असिस्टेंट कमिश्नर की सरबराही में गैर कानूनी तजावुज़ात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन रोज़ाना की बुनियाद पर जारी। रेलवे रोड शेखुपुरा में तामीर शुदा गैर कानूनी तजावुज़ात को मस्मार करने का अमल जारी। इंक्रोचमेंट का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब के सुथरा पंजाब प्रोग्राम के हकीकी मकासद हासिल किए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर शाहिद इमरान मार्ट सिटी शेखुपुरा समेत ज़िला भर में सरकारी अराज़ी पर काबज़ीन के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। तजावुज़ात के खिलाफ क्रैकडाउन को मज़ीद तेज़ किया जाएगा और तमाम शहरों को तजावुज़ात से पाक किया जाएगा। ज़िला में कहीं भी तजावुज़ात नज़र न आए कार्रवाइयों का अमल मुसलसल जारी रखा जाएगा। तजावुज़ात के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाइयाँ की जाएंगी। नाइंसाफ़ी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा।
چیف اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق ہر بچہ پولیو سے محفوظ. ضلع ملتان میں 3 روزہ قومی پولیو مہم کا آغاز. پولیو مہم کے پہلے روز 3,20,000 بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے. ڈپٹی کمشنر محمد علی بخاری نے شہر کے مختلف علاقوں کا اچانک دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر نے فیلڈ پولیو ٹیموں کی انسپیکشن کی اور بریفنگ لی. محمد علی بخاری نے گھروں میں جا کر بچوں کو پلائی کی ویکسینیشن کی انسپیکشن کی. 3 روزہ پولیو مہم کے دوران 10 لاکھ سے زائد بچوں کو قطرے پلائے جائیں گے. ڈپٹی کمشنر پولیو مہم کے سلسلہ میں عوامی مقامات اور جنرل بس اسٹینڈ پر خصوصی کیمپ قائم کیے گئے ہیں. پولیو قطرے پلانے سے انکار کرنے والے افراد کے خلاف سخت کارروائی ہوگی. محمد علی بخاری پولیو قطروں سے محروم رہ جانے والے بچوں کے لیے 2 روزہ فالو اپ مہم چلائی جائے گی. بیورو چیف اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق کمشنر ملتان ڈویژن عامر کریم خان نے ڈویژن بھر کے قبرستانوں کی صفائی ستھرائی کے متعلقہ اداروں کو ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کرنے کی ہدایت جاری کر دی ہے. انہوں نے کہا کہ ضلع انتظامیہ، میونسپل کارپوریشن اور متعلقہ کمیٹیاں قبرستانوں کی حالت بہتر بنانے کے لیے فوری اور مؤثر اقدامات کو یقینی بنائیں. کمشنر عامر کریم خان نے تمام قبرستانوں میں باقاعدگی سے صفائی، نکاسی یاب کے انتظامات اور راستوں کی مرمت بحالی کو یقینی بنانے کا حکم دیا. ان کا کہنا تھا کہ ان مقامات پر صفائی کے ناقص انتظامات سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو کسی صورت قابل قبول نہیں. عامر کریم خان نے قبرستانوں کی 4 دیواری کی مرمت یا اثر نو تعمیر کا بھی حکم دیا اور کہا کہ ہر قبرستان کی 4 دیواری پر قرآنی آیات، اسلامی کلمات اور دعائیں نمایاں انداز میں تحریر کی جائیں تاکہ یہ مقامات تقدس احترام کے ساتھ نظر آئیں. انہوں نے مزید کہا کہ ہر ضلع میں کم از کم ایک قبرستان کو ماڈل قبرستان کے طور پر اپ گریڈ کیا جائے گا. ان ماڈل قبرستانوں میں مخصوص داخلی دروازہ، جنازہ گاہ، وضو خانہ اور بیٹھنے کے لیے سایہ دار جگہ بنائی جائے گی تاکہ آنے والے افراد کو سہولیات میسر ہوں اور انہیں عزت و وقار کے ساتھ اپنے مرحوم کی قبور پر دعا کے لیے بیٹھنے کا موقع ملے. کمشنر ملتان نے اس سلسلہ میں تمام ڈپٹی کمشنر کو ہدایات جاری کرتے ہوئے رپورٹس طلب کی تاکہ عمل درآمد کو مانیٹر کیا جا سکے. بیورو چیف اظہر تاج قریشی کی رپورٹ کے مطابق ملتان ریجن میں نئی انکروٹمنٹ 2025 کے پروسیس کے چوتھے مرحلے 23 اپریل سے آغاز کا شیڈول جاری کر دیا گیا ہے. انسپکٹر جنرل آف پولیس ڈاکٹر عثمان انور، ڈی آئی جی پنجاب ہائی وے پیٹرول لاہور ڈاکٹر اطہر وحید، سی پی او صادق علی ڈوگر اور ایس پی سلیم خان نیازی اور ایس پی جلیل عمران کی زیر نگرانی ملتان ریجن میں کانسٹیبلز، لیڈی کانسٹیبل اور ڈرائیور کانسٹیبلز کے لیے بھرتی 2025 کے سلسلہ میں 2 ٹیسٹ مرحلے کے بعد ریکروٹمنٹ کانسٹیبلز، لیڈی کانسٹیبل اور ڈرائیور کانسٹیبلز کا تحریری امتحان کا شیڈول 23 اپریل سے جاری کر دیا گیا ہے. وہ امیدوار جنہوں نے دور اور جسمانی پیمائش کا ٹیسٹ پاس کر لیا ہے وہ 23 اپریل بروز بدھ تحریری امتحان کے لیے 7 بجے صبح پولیس لائن نمبر 1 نزد کچہری چوک حاضر ہونے کے پابند ہوں گے. کانسٹیبل، لیڈی کانسٹیبل اور ڈرائیور کانسٹیبلز تحریری امتحان میں 659 امیدوار شریک ہوں گے. کانسٹیبلز کی اسامی کے لیے 540 میل امیدواران تحریری امتحان کے لیے شرکت کریں گے. لیڈیز کانسٹیبل کی اسامی کے لیے 119 فیمیل امیدوار تحریری امتحان میں شرکت کریں گے جبکہ ڈرائیور کانسٹیبل کی اسامی کے 1 امیدوار تحریری امتحان میں شرکت کرے گا. سی پی او صادق علی ڈوگر امتحانی کمیٹی کے چیئرمین جبکہ ممبران میں ایس پی سلیم خان نیازی اور ایس پی جلیل عمران ملتان ریجن ہوں گے. بھرتی کا عمل 100% میرٹ اور شفافیت کے ساتھ جاری ہے. قابلیت اور معیار پر پورا اترنے والے جوانوں کو پولیس فورس کا حصہ بنایا جائے گا. مزید شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے تحریری امتحان کے تمام مراحل کی ویڈیو ریکارڈنگ بھی کی جائے گی. امیدوار کو کوئی مسئلہ ہو تو وہ بھرتی کے لیے بنائے گئے بورڈ میں شامل افسران کو اپنا مسئلہ بیان کریں اور ان کا جائز مسئلہ حل کیا جائے گا. خبر شامل کرتے ہیں بہاول نگر سے. ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف عدنان ذیر کی رپورٹ کے مطابق بہاول نگر شہری کو بااثر افراد کے خلاف کارروائی کرنا مہنگا پڑ گیا. بدنام زمانہ بااثر افراد کا شہری پر قاتلانہ حملہ، شہری کی ٹانگیں توڑ دی گئیں. بہاول نگر ملزمان کا عینی شاہدین پر ہوائی فائرنگ اور سرعام آزادانہ ڈنڈے سوٹوں کا استعمال اور اسلحہ کے زور پر شہری پر تشدد. شہری پر 2 مرتبہ قبل بھی حملہ آور. پولیس خاموش تماشائی. ملزمان کے خلاف کارروائی کرنے سے گریز. تفصیلات کے مطابق شہری کو بااثر اور بدنام زمانہ افراد پر کارروائی کرنا مہنگا پڑ گیا. ملزمان عامر، محمد آفتاب، شہباز شریف اور حماد نے 6 نامعلوم افراد کے ہمراہ گمنڈ پور سے بہاول نگر آتے ہوئے راستے میں روکا اور تشدد کا نشانہ بنا ڈالا. مقصود نامی شہری نے میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں گمنڈ پور سے بہاول نگر کے لیے روانہ ہوا تو گات لگائے ملزمان نے پیچھا کرتے ہوئے روکا اور تشدد کرنا شروع کر دیا اور کیس واپسی کا کہتے رہے اور تشدد کرتے رہے. جبکہ نشاہدین نے چھڑوانے کی کوشش کی تو ہوائی فائرنگ کرتے رہے اور خوف و ہراس پھیلاتے رہے. نتیجے میں میری ٹانگیں
اور ایک ہاتھ ٹوٹ گیا اور میں تڑپتا رہا، جبکہ عینی شاہدین نے چھڑوانے کی کوشش کی تو ہوائی فائرنگ کرتے رہے اور خوف و ہراس پھیلاتے رہے۔ نتیجے میں میری ٹانگیں اور ایک ہاتھ ٹوٹ گیا اور میں تڑپتا رہا، جبکہ ملزمان شہری کی جانب سے دائر مقدمے میں ملزم ہے اور متعدد اغوا، قتل جیسی سنگین مقدمات میں بھی زیر سماعت ہے، لیکن اثر و رسوخ کے باعث ملزمان سرعام گھوم رہے ہیں، جبکہ پولیس بھی خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہے ہیں اور سنگین نتائج کے انتظار میں ہیں، جبکہ میری جان کو بھی خطرہ لاحق ہے۔ شہری نے ڈی پی او بہاول نگر، آئی جی پنجاب، وزیر اعلیٰ پنجاب اور وزیر اعظم پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ ملزمان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے اور انصاف دلوایا جائے۔ میرا نام مقصود احمد والد محمد رضی، قوم بٹو، موضع ڈاب وزیر کا تھانہ کمانڈ پور ایریا کا میں رہن والا تے میں 15 تاریخ نو بہاول نگر آ رہا سا۔ آفتاب، شہباز، حماد میرے ملزم نے 383/23 مقدمہ تھانہ صدر میں درج کرایا ہے۔ لتاں میریاں انہاں توڑ دیتیاں، بازو توڑ دیتے، بہت تشدد کیتا ہے، پہلے بھی 2-3 دفعہ تشدد کیتا ہے تے اس واسطے مینوں پولیس تے کوئی انصاف دی توقع نہیں۔ وہ بار بار میں ہن کل بھی اتنے میرے گھر آ کے دھمکیاں دے رہے ہیں، تینوں جانوں مارنے یا سانوں صلح دے بیان دے دے، تے مینوں کوئی اعتماد نہیں لے رہے بھی جس کی وجہ تو میں انہوں نے صلح دے بیان دے دیواں۔ اس واسطے میری مریم نواب صاحبہ سے اپیل ہے، میں شہباز شریف صاحب سے اپیل کرتا ہوں اور چیف آف آرمی اسٹاف سے اپیل کرتا ہوں مجھے انصاف دلوایا جائے۔ میں کبھی کسی سے نہ زیادتی کی ہے نہ کرتا ہوں، میرا مشن بھی نہیں ہے، میری عمر بھی نہیں ہے، اس لیے میں انصاف کا منتظر ہوں۔ کب مجھے انصاف ملے گا، بس مجھے انصاف دلایا جائے۔ سب افسران والا سے اپیل کرتا ہوں مجھے انصاف دلایا جائے بس۔ پنجاب میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ انسداد پولیو مہم 21 اپریل تا 27 اپریل تک جاری رہے گی۔ پولیو مہم کا پہلا روز وزیر صحت خواجہ عمران نذیر، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر زہیب، ڈی ڈی ایچ او ہیلتھ شالیمار ٹاؤن ڈاکٹر نوید اختر، ضلع انتظامیہ لاہور کے افسران فیلڈ میں ان ایکشن ہیں۔ شالیمار ٹاؤن کے علاقہ چائنا اسکیم میں وزیر صحت خواجہ عمران نذیر، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر زہیب نے ڈی ڈی ایچ او ہیلتھ شالیمار ٹاؤن ڈاکٹر نوید اختر کے ہمراہ پولیو کے قطرے پلا کر پولیو مہم کا آغاز کر دیا۔ مزید جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود اپنے سٹی رپورٹر لاہور محمد اظہر مشتاق سے۔ جی اظہر مشتاق، کیا تفصیلات ہیں، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پنجاب میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم 21 اپریل تا 27 اپریل تک جاری رہے گی۔ پولیو مہم کا پہلا روز وزیر صحت خواجہ عمران نذیر، سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر سہیب حسن خان، ضلع انتظامیہ لاہور کے افسران اور تمام ڈی ڈی ایچ او اپنی فیلڈ میں ان ایکشن ہے۔ شالیمار ٹاؤن کے علاقے چائنا اسکیم میں وزیر صحت خواجہ عمران نذیر نے پولیو کے قطرے پلا کر پولیو مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر سہیب حسن خان اور ڈی ڈی ایچ او ہیلتھ ڈاکٹر نوید اختر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ موبائل ٹیم اور ورکرز کی کارکردگی اور حاضری کو بھی چیک کیا گیا اور موبائل ٹیموں کو مائکرو پلان کے مطابق کام کرنے کی سخت ہدایات جاری کی ہیں۔ شالیمار ٹاؤن میں لگائے جانے والے کیمپ اور دیگر پولیو ٹیموں کا جائزہ بھی لیا گیا اور پولیو ٹیموں کو پولیو مہم کامیاب بنانے کے لیے سخت ہدایات بھی جاری کرتے رہے ہیں۔ اس حوالے سے ڈی ڈی ایچ او ہیلتھ شالیمار ٹاؤن ڈاکٹر نوید اختر نے وزیر صحت خواجہ عمران نذیر اور سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر زہیب حسن خان کو پولیو کے حوالے سے بریفنگ دی۔ ڈی ڈی ایچ او ہیلتھ ڈاکٹر نوید اختر کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا، شالیمار ٹاؤن میں 371 موبائل ٹیمیں اپنی ڈیوٹی پر مامور ہیں۔ شالیمار ٹاؤن میں 8 مین پوائنٹ پر کیمپ کا انعقاد بھی کیا گیا ہے اور شالیمار ٹاؤن میں 1,60,000 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جانے کا ٹارگٹ ہے۔ پولیو بچپن کی بیماری نہیں بلکہ زندگی بھر کی مزوری ہے۔ اس سال شالیمار ٹاؤن میں پولیو کا کوئی بھی کیس سامنے نہیں آیا۔ مزید ان کا کہنا تھا، اس پولیو مہم میں لاہور سے تقریباً 22,60,170 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جانے کے ہدف کو پورا کیا جائے گا اور والدین سے گزارش ہے پولیو کے 2 قطرے ہر ماہ ہر بار ضرور پلائیں اور اپنے بچوں کو زندگی بھر کی مزوری سے بچائیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمد اظہر مشتاق، اون نیوز، لاہور۔ بہت شکریہ اظہر مشتاق تفصیلات سے آگاہ کرنے کا۔ خبر شامل کرتے ہیں ناروال سے۔ ڈسٹرکٹ رپورٹر محمد حامد قاضی کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد پاکستان پیپلز پارٹی کے نائب صدر اور فیڈرل فوکل پرسن صفدر خمائیوں قریشی نے اسلام آباد میں چیئرمین اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن سید قمر رضا سے اہم ملاقات کی۔ ملاقات میں اوورسیز پاکستانیوں کو درپیش مسائل، سہولیات کی فراہمی اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے کیے جانے والے اقدامات پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا۔ اس موقع پر ملکی سیاسی اور اقتصادی صورتحال پر بھی گفتگو کی گئی، جس میں بیرون ملک پاکستانیوں کی وطن سے وابستگی، سرمایہ کاری کے مواقع اور قومی ترقی میں ان کے کردار کو اجاگر کیا گیا۔ صفدر خمائیوں قریشی نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں، ان کے مسائل کا حل حکومت کی ترجیح ہونی چاہیے۔ انہوں نے او پی ایف کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے اس میں مزید بہتری کے لیے تجاویز بھی پیش کی۔ چیئرمین او پی ایف سید قمر رضا نے یقین دہانی کروائی کہ ادارہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کے حل اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے پرعزم ہے۔
और हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। मुलाकात को दोनों रहनुमाओं ने नहायत मुफीद और तामीरी करार दिया और आइंदा भी मिलकर काम करने के अज़म का इजहार किया। अब रुक करते हैं मोरो का। मोरो कौमी शाहरा 4 रोज से बंद है। एहतजाज और धरना जारी हैं। हज़ारों गाड़ियाँ रोक दी गई। दरियाई सिंध से 6 नहरें किनारने के खिलाफ बब्बर लोए में वकला के एहतजाजी धरने की हमायत में मुख्तलिफ कौम परस्त तंजीमों के कारकुनों और तलबा ने 4 रोज से मोरो कौमी शाहरा बंद कर रखी है, जिसकी वजह से हज़ारों गाड़ियाँ खड़ी हैं। कौमी शाहरा पर दिन रात धरने जारी हैं। पंजाब से आने वाली तमाम सड़कें बंद कर दी गई हैं। ऑयल टैंकर्स, ट्रेलर, ट्रकों, गाड़ियों की लंबी कतारें लगी हुई हैं। एहतजाजी धरनों की क़यादत शमन इनकलाबी, शाहद चांडियो, सदाम बागी, नशाद, इरफान और दीगर कर रहे हैं, जहां इनका कहना था कि सिंध हमारा मादरे वतन है और दरियाई सिंध का पानी इंसानों, जानवरों, दख्तों और फसलों समेत हर जानदार की जान है। हम वफाक को इस पर कभी कब्जा करने नहीं देंगे। अगर दरियाई सिंध को पानी ना दिया गया तो हम इसे खून से भर देंगे, लेकिन अपनी सरजमीन पर कब्जा नहीं करने देंगे। एहतजाज में शामिल कौम परस्त तंजीमों के रहनुमा कोई फैसला नहीं कर रहे और जब तक हमें हुक्म नहीं मिलता हमारा एहतजाज भी जारी रहेगा। 4 रोज से फंसे तुलबा कौम परस्त तंजीमों के रहनुमाओं और कारकुनों को शहरी खाना और पानी फराहम कर रहे हैं, जबकि ड्राइवरों को भी खाना और पानी फराहम किया जा रहा है। खबर शामिल करते हैं तोंसा शरीफ से। हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक थाना सदर तोंसा में तैनात 2 पुलिस एहलकार डाकू से मुकाबले के दौरान शहीद। डेरा गाजी खान पुलिस की जुर्रत, फर्शनासी और कुर्बानी की एक और रोशन मिसाल। थाना सदर तोंसा शरीफ में तैनात ASI गुलाम शबीर और कांस्टेबल गुलाम फरीद दरी शाहपुल के करीब डाकू से मुकाबले के दौरान जामे शहादत नोश कर गए। पुलिस के दायरा शाहपुल के इलाके में मसल्ला डाकू की मौजूदगी की इतला मसूल हुई, जिस पर ASI गुलाम शबीर अपनी टीम के हमरा फौरी तौर पर मौके पर पहुंचे। पुलिस पार्टी के मौके पर पहुंचते ही डाकू ने फायरिंग शुरू कर दी। इसी दौरान ASI गुलाम शबीर और कांस्टेबल गुलाम फरीद ने जान का नजराना पेश करते हुए शहादत का अजीम रुतबा हासिल किया। वाक़े की इतला मिलते ही DPO डेरा गाजी खान सैयद अली, SDPO तोंसा, SHO और पुलिस की दीगर टीमें फौरी मौके पर पहुंची और इलाके को घेरे में लेकर मुलजमान की तलाश शुरू कर दी। डेरा गाजी खान पुलिस के अफसरान एहलकार हमेशा अवाम के जानमाल की तहफ़्फ़ुज़ की खातिर सीना सपर रहे हैं। शोहदा की अजीम कुर्बानी को सलाम पेश किया जाता है और इस अज़म का यादा किया जाता है कि मुलविस अनासर को जल्द कानून के कटहरे में लाया जाएगा। शामिल करते हैं ओमान मस्कत से। ऑन न्यूज़ सैटेलाइट चैनल पर मखसूम बीबी फाउंडेशन के बानी मोहम्मद महबूब राजपूत समाजी फलाही खिदमात करने वाले की रब की रज़ा और दुखी इंसानियत की फलाह। मखसूम बीबी फाउंडेशन का मकसद है हम पाकिस्तान समेत दुखी इंसानियत की खिदमत करना चाहते हैं। मरकज़ी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत गुज़िश्ता रोज़ अपने एक बयान में मरकज़ी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत ने कहा है कि हम पाकिस्तान के मुजाहिद हैं। मिट्टी का कर्ज अदा करने और मुल्क की नेक नामी के लिए खिदमत खलक का वतीरा बना लिया है। हम चाहते हैं कि कोई इंसान गुर्बत की वजह से भूखा ना रहे। 2 वक्त का खाना सबको मिलना चाहिए। मखसूम बीबी फाउंडेशन फ्री दस्तरखान लगाने का प्रोग्राम बना रही है। जल्द हम मुल्क के पसमानदा इलाकों में दस्तरखान लगाएंगे। इसके अलावा पीने का साफ पानी फराहम करेंगे। इमरजेंसी में मरीजों को एम्बुलेंस की फ्री सर्विस देंगे। सच्चा बच्चा केयर सेंटर बनाएंगे। मरकज़ी चेयरमैन मखसूम बीबी फाउंडेशन मोहम्मद महबूब राजपूत ने कहा कि रब की रज़ा के लिए इंसानियत की फलाह और बहबूद करते रहेंगे। स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।